اداکارہ بابرا شریف کی دکان پر قبضے کا معاملہ سول عدالت کے رینٹ کنٹرولر جج محمد توفیل کے روبرو اداکارہ کے وکیل نے کیس واپس لینے کی استدعا کی وکیل نے موقف اختیار کیا کہ دماس جولر والوں سے صلح ہو چکی ہے کرایہ دار نے واجبات کی ادائیگی پر رضامندی کر دی ہے اداکارہ نے ایم ایم عالم روڈ پر واقع دکان کا پچھلے 7 ماہ سے کرایہ ادا نہ کرنے پر کرایہ دار کے خلاف کاروائی کی درخواست کی چیف جسٹس آف پاکستان نے بابرا شریف اور نجی جیولر کے درمیان مصالحت کروائی تھی عدالت نے اداکارہ بابرا شریف کی درخواست پر کیس واپس لینے کا حکم دے دیا کیمرہ مین اظہر بشیر کے ساتھ ارشد علی لاہور نیوز